بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد محترم عزیز طلباء عظام آج ہم سبق پڑھیں گے على خزائن الارض یہ احسن القصص عنوان کے تحت سبق نمبر 16 ہے على خزائن الارض على حرف جار ہے معنی ہے پر خزائنی اسی على حرف جار کی وجہ سے مجرور ہے خزائن یہ خزینتن کی جمع ہے معنی ہے خزانہ الارض یہ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہے على خزائن الارض زمین کے خزانوں پر على خزائن الارض زمین کے خزانوں پر وَكَانَ يُوسُفُ يَعْلَمُ أَنَّ الْأَمَانَةَ قَلِيلَةٌ فِي النَّاسِ دیکھئے اکثر الفاظ چونکہ گزشتہ اسباق میں آ چکے ہیں اس لیے اب جو نئے الفاظ ہوں گے انہیں بتانے کا اہتمام کیا جائے گا آپ طلبہ سے درخواست ہیں کہ لغات اور الفاظ معانی کو اپنی کاپیوں میں تحریر کر لیا کریں تاکہ یاد کرنے میں آسانی اور سہولت ہو وَكَانَ يُوسُفُ اور حضرت یوسف علیہ السلام يَعْلَمُ جانتے تھے کانا جب شروع میں آتا ہے تو ترجمہ کرتے ہیں تھا تھے تھی سے وَكَانَ يُوسُفُ يَعْلَمُ اور حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے اَنَّ الْأَمَانَتَ بے شک امانت داری امانت اس سے پہلے آیا ہوا ہے امانت امونا یامونو امانتن کے معنی امانت دار ہونا ان الامانت بے شک امانت داری قلیلتن فی الناس لوگوں میں بہت کم ہے قلیلتن کے معنی کم قلیلتن فی الناس لوگوں میں بہت کم ہے وکان یوسف یعلم ان الامانت قلیلتن فی الناس اور حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے بے شک امانت داری لوگوں میں کم ہے وَكَانَ يُوسُفُ يَعْلَمُ اور حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے اَنَّ الْخِيَانَتَ بے شک خیانت کثیرتن بہت زیادہ ہے فی الناس لوگوں میں خیانت بھی اس سے پہلے آیا ہوا ہے خَانَ يَخُونُ خَوْنًا وَخِيَانَتًا معنی خیانت کرنا وَكَانَ يُوسُفُ يَعْلَمُ اور حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے اَنَّ الْخِيَانَتَ بے شک خیانت کثیرتن فِي النَّاسِ لوگوں میں بہت ہے وَكَانَ يُوسُفُ يَرَى اور حضرت یوسف علیہ السلام دیکھتے تھے يَرَى رَآ يَرَى رؤیتن کے معنی دیکھنا وَكَانَ يُوسُفُ يَرَى اور حضرت یوسف علیہ السلام دیکھتے تھے اَنَّ النَّاسَ بے شک لوگ الناسا یہ انہ حرف مشبہ بالفعل کی وجہ سے منصوب ہے ان الناسا بے شک لوگ یخونون فی اموال اللہ یخونون فعل مضارع صیغہ جمع مذکر غائب ہے خان یخون خونا وخیانتن کے معنی خیانت کرنا فی اموال اللہ اموال یہ مال کی جمع ہے فی اموال اللہ اللہ کے مالوں میں ان الناس يخونون في اموال الله بے شک لوگ اللہ کے مالوں میں خیانت کرتے ہیں ان الناس يخونون في اموال الله بے شک لوگ خیانت کرتے ہیں اللہ کے مال میں وكان يوسف يرى اور حضرت یوسف علیہ السلام دیکھتے تھے ان الناس بے شک لوگ يخونون خیانت کرتے ہیں في اموال الله اللہ کے مالوں میں وكان يرى اور وہ دیکھتے تھے یرا کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہے مراد حضرت یوسف علیہ السلام وَكَانَ يَرَى اور وہ دیکھتے تھے اَنَّ فِي الْأَرْضِ اَنَّ فِي الْأَرْضِ بے شک زمین میں اَنَّ فِي الْأَرْضِ بے شک زمین میں خَزَائِنَ كَثِيرَةً خَزَائِن یہ خَزِنَةٌ کی جمع ہے معنی ہے خزانہ کثیرتن اس کی صفت ہے خَزَائِنَ كَثِيرَةً بہت خزانے ہیں
ان فی الارض خزائن کثیرۃ، بے شک زمین میں بہت خزانے ہیں، ولکنہا ضائعۃ، اور لیکن وہ، لکنہا ہذا اس کا اسم ہے مراد خزانہ، اور لیکن وہ ضائعۃ ضائع ہے، ضائعۃ کی جمع ضائعات، ضاع یضیع ضیاعا کے معنی ہے ضائع ہونا برباد ہونا، ولکنہا ضائعۃ لیکن وہ برباد ہوتے ہیں، لیکن وہ ضائع ہوتے ہیں، وکان یرا ان فی الارض خزائن کثیرۃ، اور وہ دیکھتے تھے، حضرت یوسف علیہ السلام دیکھتے تھے، ان فی الارض خزائن کثیرۃ، بے شک زمین میں بہت خزانے ہیں، ولکنہا ضائعۃ لیکن وہ ضائع ہوتے ہیں، لیکن وہ برباد ہوتے ہیں، انها ضائعه لان الامراء لا يخافون الله فيها، انها بے شک وہ کون یعنی کہ خزانہ، ضائعه برباد ہوتے ہیں، انها ضائعه بے شک خزانے ضائع ہوتے ہیں، کیوں؟ لان الامراء، الامراء یہ امیر کی جمع ہے، معنی حکام، اصحاب معاملہ، وزیر، لان الامراء اس لیے کہ حکام، اس لیے کہ وزراء، لا يخافون الله فيها، لا يخافون فعل مضارع صیغہ جمع مذکر غائب ہے، خاف يخاف خوفا باب سمع سے معنی ہے ڈرنا، لا يخافون الله، اللہ کا خوف نہیں کرتے، فيها اس کے بارے میں، یعنی فيها اي في الخزانه، خزانے کے بارے میں، انها ضائعه بے شک وہ برباد ہے، ضائع یعنی خزانے ضائع ہیں یا ضائع ہوتے ہیں، لان الامراء اس لیے کہ حکام، لا يخافون الله فيها اللہ کا خوف نہیں کرتے، اللہ سے نہیں ڈرتے ہیں، فيها اس بارے میں یعنی خزانے کے بارے میں، لا يخافون الله فيها اللہ کا خوف نہیں کرتے یا اللہ سے نہیں ڈرتے ہیں، فيها اس بارے میں، فتأكل كلابهم ولا يجد الناس ما يأكلون، ف کے معنی پس، تو جملہ شروع کرنے کے لیے آتا ہے، تأكل فعل مضارع صیغہ واحد مؤنث غائب ہے، اکل یأکل اکلا باب نصر سے معنی ہے کھانا، کلابهم مضاف مضاف الیہ مل کر تأکل کا فاعل ہے، کلاب یہ کلبن کی جمع ہے، کلبن کی جمع آتی ہے کلابن اور اکلبن، معنی ہے کتا، کلابهم ان کے کتے، فتأکل کلابهم بس ان کے کتے کھاتے ہیں، بس ان کے کتے کھاتے ہیں، ولا یجد الناس، واو عاطفہ معنی ہے، اور لا یجد یہ فعل مضارع بحث نفی صیغہ واحد مذکر غائب ہے، وجد یجد وجدان کے معنی پانا، الناس فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے، ولا یجد الناس اور لوگ نہیں پاتے ہیں، ما وہ چیز، یأکلون جو وہ کھائے، یأکلون جو وہ کھائے، ولا یجد الناس ما یأکلون اور لوگ نہیں پاتے ہیں وہ جو وہ کھائے، فتأکل کلابهم بس ان کے کتے کھاتے ہیں، ولا یجد الناس ما یأکلون اور لوگ وہ چیز نہیں پاتے، یأکلون جو ما یأکلون جو وہ کھائے، ما موصولہ ہے، وتلبس بیوتهم ولا یجد الناس ما یلبسون، واو مستانفہ معنی ہے، اور تلبسو یہ فعل مضارع صیغہ واحد مؤنث غائب ہے، لبیس یلبس لبسن باب سمع سے معنی ہے پہننا، بیوت مضاف ہم ضمیر مضاف الیہ مضاف مضاف الیہ مل کر تلبسو کا فاعل ہے، اسی لیے بیوت مرفوع ہے، بیت کی جمع ہے بیوت، معنی ہے گھر، وتلبس بیوتهم اور ان کے گھر پہنتے ہیں، اور ان کے گھر پہنتے ہیں، ولا یجد الناس اور لوگ نہیں پاتے، ما وہ چیز، یلبسونا جو وہ پہنے، اوپر بیان ہوا ہے، ولا یجد الناس اور لوگ نہیں پاتے ہیں وہ، ما یلبسونا جو وہ پہنے، ما موصولہ ہے، یلبسونا یہ فعل مضارع صیغہ جمع مذکر غائب ہے، لبیس یلبس لبسن کے معنی آتے ہیں پہننا، وتلبس بيوتهم اور ان کے گھر پہنتے ہیں، ولا يجد الناس ما يلبسون اور لوگ نہیں پاتے وہ جو وہ پہنے، ولا ينفع الناس بخزائن الارض الا من كان حفيظا عليما، واو مستانفہ معنی ہے، اور لا ينفع فعل مضارع بحث نفی ہے صیغہ واحد مذکر غائب، نفع ينفع نفعا باب فتح سے فائدہ اٹھانا، فائدہ پہنچانا، الناس یہ مفعول ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے،
ولا ينفع الناس اور وہ لوگوں کو نفع نہیں پہنچا سکتے اور لوگوں کو نفع نہیں پہنچا سکتے بھی خزائن الارض با حرف جار خزائنی اسی با حرف جار کی وجہ سے مجرور ہے مضاف ہے خزائن الارض زمین کے خزانے بھی خزائن الارض زمین کے خزانوں سے ولا ينفع الناس اور لوگوں کو نفع نہیں پہنچاتا زمین کے خزانوں سے اور لوگوں کو نفع نہیں پہنچا سکتا ہے بے خزائن الارض زمین کے خزانوں سے الا مگر من وہ شخص من موصولہ ہے کان حفیظا علیما حفیظ کے معنی حفاظت کرنے والا اور علیم کے معنی جاننے والا اس کی جمع آتی ہے علماء الا من کان حفیظا علیم مگر وہ شخص جو حفاظت کرنے والا علیما عالم ہو جانکار ہو جاننے والا ہو ولا ينفع الناس بخزائن الارض اور لوگوں کو زمین کے خزانے سے نفع نہیں پہنچا سکتا یا نفع نہیں پہنچا سکتا ہے الا من کان حفیظا علیما مگر وہ شخص جو حفاظت کرنے والا جاننے والا ہو علم رکھنے والا ہو ومن کان حفیظا یہاں پر بھی من موصولہ ہے ومن کان حفیظا حفیظا یہ کانا کی خبر ہونے کی وجہ سے منصوب ہے ومن کان حفیظا اور جو شخص حفاظت کرنے والا ہو ومن کان حفیظا اور جو شخص حفاظت کرنے والا ہو وما کان علیما اور وہ علم والا نہ ہو عالم نہ ہو وما کان ما نافیہ ہے وما کان علیما علیما یہ کانا کی خبر ہونے کی وجہ سے منصوب ہے وما کان علیما اور جانتا نہ ہو اور عالم نہ ہو لا يعلم اين خزائن الارض لا يعلم اين خزائن الارض وكيف ينتفع بها نہیں جانتا اين خزائن الارض وہ لا يعلم نہیں جانے گا وہ نہیں جانے گا لا اين خزائن الارض زمین کے خزانے کہاں ہیں یا ترجمہ کر سکتے آپ لا يعلم وہ نہیں جان سکتا اين خزائن الارض زمین کے خزانے کہاں ہے وَكَيْفَ يَنْتَفِعُ بِهَا اِنْتَفَعَ يَنْتَفِعُ اِنْتِفَاعًا کے معنی ہے فائدہ پہنچانا وَكَيْفَ يَنْتَفِعُ بِهَا اور اس سے کیسے فائدہ پہنچائے پھر دیکھیں ترجمہ وَمَنْ كَانَ حَفِيظًا اور جو شخص حفاظت کرنے والا ہو وَمَا كَانَ عَلِيمًا اور علم والا نہ ہو یا عالم نہ ہو لَا يَعْلَمُ أَيْنَ خَزَائِنُ الْأَرْضِ نہیں جانتا ہو کہ زمین کے خزانے کہاں ہیں وَكَيْفَ يَنْتَفِعُ بِهَا اور کیسے اس سے نفع پہنچائے وَكَيْفَ يَنْتَفِعُ بِهَا اور کیسے اس سے نفع پہنچائے پھر ایک مرتبہ ترجمہ دیکھئے وَمَنْ كَانَ حَفِيظًا اور جو شخص حفاظت کرنے والا ہو وَمَا كَانَ عَلِيمًا اور عالم نہ ہو جاننے والا نہ ہو لَا يَعْلَمُ أَيْنَ خَزَائِنُ الْأَرْضِ نہیں جانتا اين خزائن الارض زمین کے خزانے کہاں ہے زمین کے خزانے کہاں ہے وَكَيْفَ يَنْتَفِعُ بِهَا اور اس سے کیسے نفع پہنچاتے ہیں اور اس سے کیسے نفع پہنچاتے ہیں وَمَنْ كَانَ عَلِيمًا اور جو شخص عالم ہوگا عالمًا جاننے والا اور جو شخص عالم ہوگا وَمَا كَانَ حَفِيظًا اور حفاظت کرنے والا نہیں ہوگا ما نافیہ ہے ما كان حفيظا اور حفاظت کرنے والا نہ ہو ياكل منها وہ اس سے کھائے گا یعنی اس خزانے سے مال سے کھائے گا ياكل منها وہ اس سے کھائے گا ويخون فيها اور اس میں خیانت کرے گا اور اس میں خیانت کرے گا ومن كان عليما اور جو شخص علیم عالم ہو جاننے والا ہو وما كان حفيظا اور حفاظت کرنے والا نہ ہو ياكل منها تو وہ اس سے کھائے گا وَيَخُونُ فِيهَا اور اس میں خیانت کرے گا يَخُونُ خَانَ يَخُونُ خَوْنًا وَخِيَانَةً خیانت کرنا وَأُنِ زمین کے خزانوں سے نفع پہنچانے کے لیے عالم حفیظ اور علیم دونوں ہونا ضروری ہے یعنی مال کی حفاظت کرنے والا اور مال کے متعلق جانکاری والا دونوں ہونا کیا ہے ضروری ہے دیکھئے اور یہ دونوں چیزیں حضرت یوسف علیہ السلام میں موجود ہیں وَكَانَ يُوسُفُ حَفِيظًا عَلِيمًا اور حضرت یوسف علیہ السلام حفاظت کرنے والے عالم تھے علیمًا جانکار تھے وَكَانَ يُوسُفُ حَفِيظًا عَلِيمًا اور حضرت یوسف علیہ السلام حفاظت کرنے والے جاننے والے تھے وَكَانَ يُوسُفُ لَا يُرِيدُ أَن يَتْرُكَ الْأُمَرَاءَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ النَّاسِ
تمام الفاظ آئے ہوئے ہیں، اسی لیے آپ حضرات سے درخواست ہیں کہ آپ توجہ سے سبق سنیں۔ دیکھیے، وَكَانَ يُوسُفُ، اور حضرت یوسف علیہ السلام، لا يُرِيدُ، نہیں چاہتے تھے، یریدو اراد یریدو ارادتن کے معنی آتے ہیں چاہنا، لا یریدو نہیں چاہتے تھے، اَن يَتْرُكَ الْأُمَرَاءَ، ان مصدریہ ہے، یترک یہ ان کی وجہ سے منصوب ہے، اصل میں یترک ہے، ترک یترک ترکن کے معنی چھوڑنا، الامراء مفعول ہونے کی وجہ سے منصوب ہے، امیر کی جمع امراء، معنی ہے حکام امراء، یاکلونا کے معنی کھانا، اموال الناس لوگوں کے مال، وکان یوسف لا یرید، اور حضرت یوسف علیہ السلام نہیں چاہتے تھے، ان یترک الامراء کہ وہ حکام کو چھوڑ دیں، کہ وہ عمراء کو چھوڑ دیں، یاکلون اموال الناس لوگوں کے مالوں کو کھاتے ہوئے، یاکلون اموال الناس لوگوں کے مالوں کو کھاتے ہوئے، اور حضرت یوسف علیہ السلام نہیں چاہتے تھے کہ وہ عمراء کو چھوڑ دیں لوگوں کے مالوں کو کھاتے ہوئے، یا اس طرح بھی ترجمہ کر سکتے ہیں کہ وہ لوگوں کے مال کھاتے رہیں۔ وکان یوسف لا یقدر ان یرى الناس یجوعون ویموتون، وکان یوسف، اور حضرت یوسف علیہ السلام، لا یقدر، قدرت نہیں رکھتے تھے، قدرت نہیں رکھتے تھے، ان یرى الناس کہ وہ لوگوں کو دیکھتے رہیں، ان یرى الناس کہ وہ لوگوں کو دیکھتے رہیں، یجوعون ویموتون، یجوعون فعل مضارع صیغہ جمع مذکر غائب ہے، جاء یجوع جوعا کے معنی آتے ہیں بھوکا ہونا، ویموتون واو عاطفہ، یموتون یہ بھی فعل مضارع جمع مذکر غائب ہے، مات یموت موتن کے معنی مرنا، یجوعون بھوکے، ویموتون اور مرتے ہوئے۔ ہاں دیکھیے اب، وکان یوسف، اور حضرت یوسف علیہ السلام، لا یقدر، قدرت نہیں رکھتے تھے، ان یرى الناس کہ وہ لوگوں کو دیکھیں، یجوعون بھوکے، ویموتون اور مرتے ہوئے، وکان یوسف لا یستحیی من الحق، وکان یوسف، اور حضرت یوسف علیہ السلام، لا یستحیی، یہ فعل مضارع بحث نفی ہے، صیغہ واحد مذکر غائب، استحیا یستحیی استحیاء، استفعال سے معنی ہیں شرمانا، من الحق حق سے، وکان یوسف، اور حضرت یوسف علیہ السلام، لا یستحیی، لا یستحیی، نہیں شرماتے تھے، من الحق حق بات سے، حق سے اور حق بات سے دونوں کر سکتے ہیں، وَكَانَ يُوسُفُ لَا يَسْتَحْيِي مِنَ الْحَقِّ، اور حضرت یوسف علیہ السلام حق بات سے نہیں شرماتے تھے، فَقَالَ لِلْمَلِكِ، چنانچہ انہوں نے بادشاہ سے کہا، فَقَالَ، قَالَ کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہے، مراد حضرت یوسف علیہ السلام، فَقَالَ لِلْمَلِكِ، چنانچہ پس انہوں نے بادشاہ سے کہا، اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، اجعلنی، اجعل یہ فعل امر واحد مذکر حاضر ہے، جعل یجعل جعلا باب فتح سے معنی ہے بنانا، اجعلنی مجھے بنا دو، مجھے بنا دو یا مقرر کر دو، علی خزائن الارض زمین کے خزانوں پر، علی حرف جار خزائن الارض مضاف مضاف الیہ ہے، علی خزائن الارض زمین کے خزانوں پر، اجعلنی علی خزائن الارض مجھے بنا دو زمین کے خزانوں پر، مطلب اجعلنی مجھے مقرر کر دیجئے، مجھے مقرر کر دیجئے، علی خزائن الارض زمین کے خزانوں پر، انی حفیظ علیم بے شک میں حفاظت کرنے والا جاننے والا ہوں، انی حفیظ علیم بے شک میں حفاظت کرنے والا جاننے والا ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ زمین کے خزانوں سے کس طرح لوگوں کو نفع پہنچایا جائے، اس کے لیے دو صفت کا ہونا ضروری ہے، ایک حفیظ مالوں کی حفاظت کرنے والا، اور علیم ان کے معنی جانکار جو اس کے مستحقین کو جانتے ہوں کہ کس طرح اس مال سے نفع پہنچایا جائے، زمین کے خزانے کہاں ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ لوگوں میں امانت کم ہے، خیانتیں زیادہ ہیں، تو انہوں نے ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا اور بادشاہ سے کہا کہ آپ مجھے زمین کے خزانوں پر مقرر کر دیجئے، بے شک میں حفاظت کرنے والا جاننے والا ہوں۔
وهكذا كان يوسف امينا لخزائن مصر. اور اس طرح كان يوسف امينا, حضرت یوسف علیہ السلام امین ہو گئے, لخزائن مصر, مصر کے خزانوں کے. اور اس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام امین ہوئے, لخزائن مصر, مصر کے خزانوں کے. یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کے خزانوں کا حاکم بنا دیا گیا. وَهَكَذَا كَانَ يُوسُفُ أَمِينًا, اور اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام امین ہو گئے, حاکم ہو گئے, لخزائن مصر, مصر کے خزانوں کے. وَاسْتَرَاحَ النَّاسُ جِدًّا وَحَمِدُ اللَّهَ. واو مستانفہ ہے. استراح فعل ماضی صیغہ واحد مذکر غائب ہے. استراح یستریح استراحا, افتعال سے معنی ہے آرام پانا. الناس فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے. واستراح الناس جدا, اور لوگوں نے بہت آرام پایا. وحمد اللہ, واو عاطفہ ہے. حمیدو فعل ماضی صیغہ جمع مذکر غائب ہے. حمید یحمد حمدا, باب سمع سے معنی ہے تعریف کرنا. وحمد اللہ, اور انہوں نے اللہ کی تعریف کی. واستراح الناس جدا, اور لوگوں نے بہت آرام پایا, آرام حاصل کیا. وحمد اللہ, اور انہوں نے اللہ کی تعریف کی. بس آج کا سبق یہیں پر ختم کرتے ہیں. آپ طلبہ سے درخواست ہیں کہ آپ اسباق میں آئے ہوئے الفاظ اور لغات کو اپنی کاپیوں میں تحریر کریں اور اس کو یاد کریں, پھر خود سے ترجمہ کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم تمام کو علم نافع عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.